बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया ज़हूर से कबल हज़रत इमाम महदी के इकामत से पहले दुनिया के हालात क्या होंगे? क्या साबिका किताबों में जो निशानदेही की गई थी, क्या मौजूदा हालात उनके मुताबिक हैं? क्या इमाम महदी का ज़हूर होने वाला है? आइए इस वीडियो में मुलाहिज़ा करते हैं। जब तक हम रोशनी और खुशहाली में होते हैं, उसकी कदर व कीमत का कम अंदाज़ा होता है। हमें उस वक्त उसकी हकीकी कदर व कीमत मालूम होगी जब हम जुल्मत और तारीकी के घटाटोप अंधेरे में गिर जाएंगे। जब सूरज उफ़क़ आसमान पर दरख्शां होता है, हम उसकी तरफ कम तवज्जो देते हैं, लेकिन जब बादल में छुप जाता है और एक मुद्दत तक अपनी नूरानियत और हरारत से महरूम कर देता है, तो उसकी रोशनी का अंदाज़ा होने लगता है। ज़हूर आफ्ताब विलायत के लाजमी होने का हमें उस वक्त एहसास होगा जब ज़हूर से पहले बेसरो सामानी और नाअमली के माहौल से बाखबर होंगे। इमाम ज़माना के ज़हूर से कबल फितना, फसाद, बेसरो सामानी, बदअमनी, जुल्म व सितम और नाइंसाफ़ी से लबरेज होगी। खूनी जंग का आगाज़ मुल्कों और ममालिक के दरमियान हो चुका होगा। कत्ल नाहक इस कदर ज़्यादा होगा कि कोई घर या ख़ानदान ऐसा नहीं होगा जिसके चंद अजीज़ कत्ल न हुए होंगे। मर्द और जवान जंगों के असर से ख़त्म हो चुके होंगे, यहाँ तक कि 3 में से 2 आदमी कत्ल होंगे। कौमों मिल्लत के दरमियान जानो माल बेवक्त रास्ते गैर महफूज होंगे। खौफ व वहशत हर इंसान के दिल में बैठी होगी। नागहानी और हादसाती मौतों की कसरत होगी। मासूम बच्चे बदतरीन शिकंजों के ज़रिए जालिम और जाबिर हुकाम के हाथों कत्ल किए जाएंगे। सड़कों और चौराहों पर हामला औरतों के साथ तजावज़ होगा। जानलेवा बीमारियां लाशों के बदबू या उन बाइकसाम हथियार के इस्तेमाल से आम हो जाएंगे। खाने पीने की अशिया में कमी होगी। महंगाई और काहत से लोगों की ज़िंदगी मफलूज हो जाएगी। ज़मीन बीज कबूल करने से इनकार कर देगी। बारिशें नहीं होंगी, या अगर होंगी भी तो बेवक्त और ज़रा रसां होगी। काहत ऐसा पड़ेगा कि लोगों की ज़िंदगी इतनी दुश्वार और मुश्किल हो जाएगी कि बाज़ लोग कुव्वत लायामूत फराहम न करने की वजह से अपनी औरतों और बच्चियों को मामूली ग़िज़ा के मुकाबिल दूसरों के हवाले कर देंगे। ऐसे मुश्किल और नासाजगार माहौल में इंसान नाउमीदी का शिकार हो जाएगा और उस वक्त मौत अल्लाह का बेहतरीन तोहफ़ा समझी जाएगी और सिर्फ लोगों की आरजू मौत बन जाएगी। नीज़ ऐसे माहौल में जब कोई शख्स लाशों या कब्रिस्तान के दरमियान से गुजर रहा होगा तो उसकी आरजू बस यही होगी कि काश मैं भी उन्हीं में से एक होता, ताकि ज़िल्लत की ज़िंदगी से आसूदा खाक हो जाता। उस वक्त कोई ताकत व पार्टी अंजुमन ना होगी जो इस बेसरो सामानी तजावज़ खुर्दगरी का सद्देबाब करे और सितमगरों और ताकतवरों को उनके बद किरदारी की सज़ा दे। लोगों के कानों से कोई निजात की आवाज़ नहीं टकराएगी। सारे झूठे ताबेदार इंसान की निजात का झूठा नारा लगाने वाले खाइन और झूठे होंगे और इंसान सिर्फ एक मसला इलाही खुदाई मौजज़े का इंतज़ार करेगा और बस उस वक्त नाउमीदी पूरे जहान में छा जाएगी। तो अल्लाह ताला अपनी रहमत से हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर फरमाएंगे और आसमान से गैबी निदा आएगी जो हर एक इंसान के कान से टकराएगी कि दुनिया वालों, सितमगरों की हाकमियत का ज़माना ख़त्म हो गया है और अब अदल इलाही पर हुकूमत का दौर है और महदी ज़हूर कर चुके हैं। ये आसमानी आवाज़ इंसान के बेजान दिल में उम्मीद की रूह फूंक देगी और महरूमीन और मुल्ज़मीन को निजात का ज़रिया मिल जाएगा। जो रिवायात पैगम्बर अलैहिस्सलाम से हम तक पहुँची हैं, उनमें हुकूमतों का आम नक्शा हज़रत इमाम महदी के क़याम से कबल बयान किया गया है। ज़हूर से कबल जहाँ बहुत से मसाइल होंगे, उनमें से एक मसला जो इंसान की अज़ियत का बाइस होगा वह हुकूमतों की तरफ से लोगों पर होने वाला जुल्म व सितम होगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सिलसिले में फरमाते हैं, ज़मीन जुल्म व सितम से भर चुकी होगी, हर घर में खौफ व दहशत की हुक्मरानी होगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ज़मीन जुल्म व सितम से पुर होगी, यहाँ तक कि खौफ हर घर में दाखिल हो चुका होगा। हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम खौफ व दहशत के दौर में ज़हूर करेंगे। ये खौफ वही है जो सितमगर हाकिमों के खौफ से वजूद में आता है। इसलिए इमाम महदी के ज़हूर से कबल जालिम दुनिया के हाकिम होंगे। इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इमाम ज़माना का ज़हूर उस वक्त होगा जब मुआशरे की रहबरी सितमगरों के हाथ में होगी। उस वक्त ज़मीन अपनी तमाम वुसअत के बावजूद उन पर तंग हो जाएगी और आज़ादी के एहसास की बजाय खुद को कैद खाने में महसूस करेंगे।
جیسا کہ فی الحال اسلامی ممالک کے ایک دوسرے کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کر رہے بلکہ اجنبی بنے ہوئے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آخری زمانے میں شدید مصیبت کے اس سے سخت ترین مصیبت نہ سنی ہوگی، اسلامی حکام کی طرف سے میری امت پر آئے گی۔ اس طرح کہ زمین اپنی وسعت کے باوجود تنگ ہو جائے گی اور ظلم و ستم سے ایسی لبریز ہوگی کہ مومن ظلم سے چھٹکارے کے لیے پناہ کا طالب ہوگا لیکن کوئی جائے پناہ نہ ہوگی۔ ان روایات میں 3 قسم کی حکومتوں کا جو رسول خدا کے بعد قائم ہوں گی ذکر آیا ہے، اور وہ 3 قسم کی حکومتیں یہ ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میرے بعد خلفاء ہوں گے، خلفاء کے بعد عمرہ، اور عمرہ کے بعد بادشاہ، ان کے بعد جابر اور ستمگر حاکم ہوں گے، پھر حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ لوگ اس وقت عیش و عشرت کی زندگی گزار سکتے ہیں، جبکہ حکومت کا کار گزار یا باشعور نے کھولے کن اگر غیر مناسب افراد لوگوں کے حاکم ہو جائیں گے تو فطری بات ہے کہ انسان رنج و الم میں مبتلا ہوگا۔ بالکل وہی صورتحال ہوگی جو حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل زمانے میں حکومت خائن اور فاسق و فاجر ستمگار کے ہاتھ میں ہوں گے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ آئے گا کہ حکام ستمگار، خائن، قاضی فاسق اور وزراء ستمگار ہوں گے۔ حکومتوں میں عورتوں کا نفوذ آخری زمانے سے متعلق حکومتوں کے مسائل میں ایک مسئلہ عورتوں کا تسلط اور ان کا نفوذ ہے۔ خواتین لوگوں کی حاکم ہوں گی اور حکام ان کے ماتحت ہوں گے۔ اس کا مطلب ناگوار حالات کی عکاسی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، احساس زمانہ آنے والا ہے کہ فاسد و زناکار لوگ ناز و نعمت سے بہرہ مند ہوں گے اور پست و ذلیل افراد پوسٹ و مقام حاصل کریں گے اور انصاف پرور افراد ناتواں اور کمزور ہوں گے۔ پوچھا گیا کہ یہ دور کب آئے گا؟ آپ نے فرمایا، ایسا وقت ہوگا جب عورتیں اور کنیزیں لوگوں کے امور پر مسلط ہوں گے اور بچے حاکم ہو جائیں گے۔ حاکم کو تجربہ کار ہونا چاہیے تاکہ لوگ سکون و اطمینان سے زندگی گزار سکیں۔ اگر ان کے بجائے بچے یا کوتوال نظر امور کی ذمہ داری لے لیں تو رونما ہونے والے فتنے سے اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے۔ آخری زمانے میں حکومتیں پائیدار نہیں ہوں گی۔ کبھی ایسا بھی ہوگا کہ صبح کو حکومت تشکیل پائے تو غروب کے وقت زوال پذیر ہو جائے۔ اس سلسلے میں امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، تم کیسے ہوگے جب تم کسی امام کے بغیر زندگی گزار رہے ہوگے اور ایک دوسرے سے نفرت اور بیزاری کے طالب ہوگے، اور یہ اس وقت ہوگا جب تم آزمائے جاؤ گے اور تمہارے اچھے برے لوگوں کی پہچان ہو جائے اور خوب ابال آ جائے۔ اس وقت جب تلواریں کبھی غلاف میں تو کبھی باہر ہوں گی، جنگ کے شعلے بھڑک رہے ہوں گے، ایک حکومت دن کی ابتدا میں تشکیل پائے گی اور آخری روز میں زوال پذیر ہو جائے گی، اور یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی عالمی حکومت کے قیام کا مقدمہ ہوگا۔ معلوم ہوتا ہے کہ اس زمانے میں اسلام اور قرآن کا صرف نام باقی رہ جائے گا، مسلمان صرف نام نہاد مسلمان ہوں گے، مسجدیں اس وقت ارشاد موضوع کی جگہ نہیں رہ جائیں گی۔ اس زمانے کے سرکار اس زمین کے بدترین فقہ ہوں گے، دین کا معمولی اور بے عرض چیزوں کے مقابل معاوضہ ہوگا۔ اسلام سب سے پہلے اچھا اور غالب دین ہے جو انسان کی دینی اور دنیاوی سعادت کا ضامن ہے، لیکن جو چیز قابل اہمیت ہے وہ اسلام اور قرآن کے احکام پر عمل کرنا ہے۔ آخری زمانے میں ہر چیز برعکس ہوگی، یعنی اسلام کا صرف نام رہ جائے گا۔ قرآن معاشرے میں موجود ہوگا لیکن تنہا تحریر ہوگی جو اوراق پر پائی جائے گی، اور مسلمان بس نام کے مسلمان رہ جائیں گے، اسلام کی کوئی علامت نہیں پائی جائے گی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری امت پر ایسا وقت آنے والا ہے کہ صرف اسلام کا نام ہوگا اور قرآن کا نقش و تحریر کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا، صرف مسلمان پکارے جائیں گے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، ان قریب وہ زمانہ آئے گا کہ لوگ خدا کو نہیں پہچانیں گے اور توحید کے معنی نہیں جانیں گے، پھر دجال خروج کرے گا۔ مسجد اللہ تعالیٰ کی عبادت اور تبلیغ دین کی ہدایت و ارشاد کی جگہ ہے۔ صدر اسلام میں حکومت کے اہم کام بھی مسجد میں انجام دیے جاتے تھے، جہاد کا پروگرام مسجد میں بنتا تھا اور انسان مسجد سے معراج پر گیا۔
لیکن آخری زمانے میں مسجدیں اپنی اہمیت کھو بیٹھیں گی اور دینی رہنمائی اور ہدایت و تعلیم کی بجائے مسجدوں کی تعداد اور خوبصورتیوں میں اضافہ ہوگا، جبکہ مساجد مومنین سے خالی ہوں گی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس زمانے میں مسجدیں خوبصورت ہوں گی لیکن ہدایت و ارشاد کی کوئی خبر نہیں ہوگی۔ آخری زمانے کی علامتوں میں ایک علامت یہ بھی ہے کہ لوگ دین سے خارج ہو جائیں گے۔ آخری زمانے میں دین معمولی اور گھٹیا قیمت پر فروخت کیا جائے گا، اور جو لوگ صبح مومن تھے ظہر کے بعد کافر ہو جائیں گے۔ میرے محترم عزیز دوستو، اگر موجودہ حالات کو دیکھا جائے، موجودہ حالات کو پرکھا جائے تو شاید وہ تمام نشانیاں مکمل ہو چکی ہیں جو امام زمانہ کے ظہور کے لیے بیان کی گئی تھیں۔ آج ہماری حکومتیں دیکھ لیں، آج ہمارے حکمران دیکھ لیں، آج ہماری مسجدیں دیکھ لیں، آج ہمارے علماء دیکھ لیں، آج ہم اپنے آپ